فرعون آیا ہمارا سلام کرنے لگا، سلام ڈوبتے سورج کے آ رہے تھے اسے، وہ سب سے پاؤں تک اپنے لہو میں ڈوبا تھا، ہوا کسی کا نہ احسان مند کیا ہوتا، زمین اس کی تھی اور آسمان اس کا تھا، انجمن پاسیا کراری ہم کی حسن بھائی کا شاہکار نظرانے دیگر اس کے فوراً بعد شہنشاہ نوحان منے بھائی عباس صاحب انجمن عباسیا فیض آباد کا شاہکار نظرانے دیگر اور اس کے بعد مشہور انجمن حیدری ساکنی کے جناب چاند فیضی صاحب اپنے مخصوص انداز میں بول رہا جس میں پاکستان کے بڑے بڑے نواب خان نے سنا، اور نجف کربلا ایران میں چاند فیضی نے ہماری سرپرستی کی، 70 جگہ محفل ہوئی، 22 دن کے اندر سردار ابو الفضیل عباس معصوم محسن میں چاند بھائی نے نوحہ پڑھا، چاند فیضی بھائی عباس بھائی کے فوراً بعد حاضر ہوگی انجمن حیدری ساکنی بلند شہر اور ان کے منفرد خان
Hey!
عقیدہ سنی ہندو مسلم ایکتا کا مسجد ہے، ہم سب لوگوں کا احترام کرتے ہیں، کچھ دیر میں اذان بھی ہے، اذان کا احترام کرتے ہیں، 5 منٹ کے لیے اذان کا احترام کرتے ہوئے اس لیے کہ پڑھ کر نماز ذکر صحیح کربلا کرو، اس لیے رسول فرض ہے، آہو بکا کرو، یہ سنت رسول ہے، مہم ادا کرو، مشکل کشا کے نام کا مادم ماتم ادا کرو، قرآن و اہل بیت کا عنوان ہے نماز، مخدومیت کی فتح کا اعلان ہے نماز، دیکھو ملک کو حضرت شفیق نے پڑھی، ہاتھوں کے شر کے اکبر پیشین نے پڑھی، سر بڑے حسین کی حسین نے پڑھی، ہوکر عظیم عبید تلقین نے پڑھی، کردار انبیاء کی کہانی نماز ہے، ستر شہ خدا کی جوانی نماز ہے، ٹوٹے ہوئے دلوں کا سہارا نماز، ظلمت قدوں میں حق کا اجالا نماز، معیار زندگی کا سلیقہ نماز، بخشش کا اہل حق کی وسیلہ نماز، افضل عبادتوں میں عبادت نماز ہے، انسان کے خلوص کی زینت نماز ہے، ادا جو ہوتی رہی پیر کے مصلے پر اسی نماز اسی بندگی کی بات کرو، عباس بھائی ہفتے مخصوص انداز میں جلوس میں شریک ہو گئے، آئیے نماز 2 منٹ انتظار، چاند فیضی شہنشاہ خان اجمل حیدری ساکنی کے ممبران سے گزاری نیچے آئے اور اپنا مخصوص ایک طرح پیش کریں، ان کی تاخیر ہوئی ہے اور 72 تابوت اپنی پوری شاعر شبد راؤ مطاب کے ساتھ ناشر کتاب کربلا مرزا ربی صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور جو نوحان اپنے مخصوص انداز سے نہ ہو ماتم، آئیے ایک فرمائش اور ہو گئی عباس بھائی کے لیے، نماز ہو رہی ہے، عباس بھائی کی گزارش ہے ایک نہ ہو اور پڑھے تو مہربانی ہوگی، بس اقدم گزارش چونکہ بات کا تابوت ہے، گرفتار کربلا کا گنگیز منظر ہے، انجمن ساکنی اور ہماری مہمان انجمن حیدری محمد آبادی شیر آنکھ نم ہے، قطرہ قطرہ ہے مگر میرے بڑے کام کا ہے، جناب فاطمہ رومال لے کر حاضر ہے، رومال سیدہ میں سکونت کے واسطے اشک ادا نکل پڑے ہجرت کے واسطے، اس لیے نوحہ پیش کرتے ہیں، آئیے بسر طرف 2 منٹ کا انتظار،